बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नाज़म अली नाज़म, आप देख रहे हैं मीडिया न्यूज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जो आपसे शेयर करना चाह रहे हैं इंतहाई ज़रूरी मौजू है। इस पे इंशाल्लाह मैं आपसे बात करूँगा। उम्मीद है कि मेरा आज का मौजू जो है आपको पसंद आएगा। तो नाज़रीन, जैसे जैसे हमारी आबादी बढ़ती जा रही है वैसे वैसे जुर्म और जराइम करने वाले लोग बढ़ते जा रहे हैं। जुर्म क्यों बढ़ता जा रहा है, हमें इसके बारे में इंतहाई ज़रूरी है कि हम सोचें। लेकिन बहुत सारे इदारे इस चीज़ की तरफ मतवज्जो हैं। वो ये कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं कि जराइम को कम किया जाए। FIA फेडरल इन्वेस्टिगेशन का जो इदारा है, इसके बाद पुलिस जैसे कि पंजाब में है, जैसे कि सिंध में है, KPK में है, हर सूबे में पुलिस मौजूद है और हमारी पुलिस पूरा काम कर रही है कि वो जराइम पे कंट्रोल करे। लेकिन उसके बावजूद रोज़ाना हज़ारों के हिसाब से FIR दर्ज हो रही है, जिनमें हज़ारों के हिसाब से अगर FIR हैं तो 75% वो जराइम हैं जिनमें मोटरसाइकिल चोरी है, कार चोरी है, मंशियात है, कुछ और है। अब हमें देखना यह है कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है। अगर कोई शख्स मंशियात बेच रहा है तो वो क्यों बेचता है। नाजरीन, ज़रा गौर कीजिएगा कि अगर मंशियात फरोश को ये कहा जाए कि तुझे कितना पैसा मंशियात फ़रोख्त करने में इकट्ठा हुआ और तू कितनी देर इस पैसे के साथ गुजारी, तुमने 2 साल 4 साल अगर तूने मंशियात बेच के पैसा इकट्ठा किया तो 5 साल गुजार लिए, एक घर बना लिया, एक गाड़ी बना ली। अगर वो 5 साल तू हक हलाल की तरफ मेहनत करता और यही 5 साल में इंशाअल्लाह अल्लाह पाक तुझे रब की तरफ तेरी तवज्जो होती तो अल्लाह ताला तुझे दे देता। मेरे ख्याल में अगर मुसलसल 5 साल एक शख्स किसी भी कारोबार में मेहनत करता है तो मुमकिन है आराम से वो अपना घर और गाड़ी और ज़रूरियात ज़िंदगी जो है उनको हासिल करने में कामयाब हो जाता है। नाजरीन, अब यहाँ जो पहलू है इस्लाह का, उसकी तरफ आना ज़रूरी है। इस्लाह हमारे मुआशरे में अज़ल से अबद तक आती रही, होती रही, लेकिन इस्लाह को मानना, इस्लाह पे अमल करना, सच्चाई की तरफ चलना, बुराई को छोड़ना हर वक्त हर दौर में मसला क्यों रहा है। नाज़रीन, जैसा कि अभी मैं पढ़ रहा था कि हमारे SP सदर हैं, उन्होंने खुली कचहरी का एहतमाम किया और उन्होंने लोगों को कहा कि मेरे दरवाजे जो हैं वो हमेशा साइलिन के लिए खुले हैं। जी हाँ, हसन जावेद भट्टी इनका नाम है, SP सदर हैं और SP सदर ऑपरेशन। इन्होंने कहा कि मेरे दरवाजे आवाम के लिए खुले हैं, किसी का कोई मसला मेरे सर्कल में है, सदर डिवीज़न में है, तो वो आइए मुझे बताए, मैं इंशाल्लाह हल करूँगा। और उन्होंने बड़े खुले दिल से आवाम की खिदमत के लिए आराम से लोगों की बातें सुनी और उनके मसाइल हल किए। मेरी रिक्वेस्ट ये है जनाब IG साहब से, जनाब वज़ीर आला से, वज़ीर आज़म से कि वो मेहरबानी फरमाएं, एक मुकम्मल सेल कायम होना चाहिए, एक अदारा बनना चाहिए। बेशक बहुत बड़ी बात है अगर हमारे यही SP सदर अपने इलाके के जितने जराइम पेशा लोग हैं उनको बुलवाएं, इकट्ठा करें, उनसे एक हफ्तावार, 15 दिन, महीने में एक मीटिंग रखें, एक स्पीच रखें, अपने SHOs को कहें कि वो अपने इलाके में एक स्पीच का वक्त रखें, हफ्ते में कम से कम एक बार
ایک SHO کے علاقہ جو ہے اس میں وہ آرام سے ہفتے میں ایک سپیچ کر سکتا ہے، 1.5 گھنٹے کی ایک میٹنگ کر سکتا ہے ان لوگوں سے جو خاص جرائم پیشہ، ان لوگوں کو SHO لیول پہ بتایا جائے کہ بھائی تم انسان ہو، حیوان نہیں ہو، تمہاری قدر و منزلت میں جانتا ہوں، ہر انسان جانتا ہے، اور آپ کو خود بھی اپنی قدر و منزلت کا پتہ ہونا چاہیے۔ کیا ہے وہ کہ اللہ خالق کائنات نے آپ کو اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا ہے، اس لیے آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ آپ یہ جرم کیوں کرتے ہیں۔ پیسے کے لیے کرتے ہیں تو گورنمنٹ نے بہت سارے قرضوں کا اعلان کیا ہوا ہے، فرسٹ پرائیورٹی پہ ہم آپ کو قرضہ لے کے دیتے ہیں، آپ بزنس کریں، آپ جرائم کو چھوڑ دیں، چرس، افیم، پاؤڈر بیچنا چھوڑ دیں، کار کی چوری چھوڑ دیں، موٹر سائیکل کی چوری چھوڑ دیں، اور پھر وہ جو چور ہے جب وہ چوری کر لیتا ہے تو پیسہ کتنے دن چلتا ہے؟ چند دنوں میں وہ پیسہ ختم ہو جاتا ہے۔ وہ حرام مال ہوتا ہے، حرام مال جو ہے وہ زیادہ دیر اس کی زندگی نہیں ہوتی، اور اس کو کھانے والا انسان جو ہے وہ بھی زیادہ دیر آرام سے نہیں بیٹھتا۔ لہذا میں آج کا جو میرا مشورہ ہے، آج کا جو میرا پروگرام ہے، اس میں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ گورنمنٹ لیول پہ، حکومتی لیول پہ اس طرح کا پروگرام ہونا چاہیے کہ وہ تمام لوگوں کو، ان تمام لوگوں کو جو جرم کی دنیا سے منسلک ہو چکے ہیں، جن کی پولیس نے ایک کرائٹیریا بنا کے رکھا ہوا ہے کہ اس بندے پہ 20 FIR ہیں، اس بندے پہ 40 FIR ہیں، یہ بندہ جو ہے یہ کرمینل ایکٹیویٹیز کے اس دائرے میں آ چکا ہوا ہے، یہ وہ جو ایک ایریا ہے CRO صاحب جدھر ریکارڈ رکھا جاتا ہے کرمینل لوگوں کا، اس میں آتا ہے۔ آرام سے وہاں سے ان کی لسٹ لی جائے، ان لوگوں سے بات کی جائے کہ یار آئندہ کے لیے تم بہتری کی طرف آؤ۔ میرا ایمان ہے کہ انشاءاللہ اگر SP لیول کے لوگ، SHO لیول کے لوگ، DSP صاحبان اور تمام ایسے پولیس کے افسران اپنی پوری ڈیوٹی کی، ہفتے کی ڈیوٹی جو ہے اس میں سے ایک آدھا گھنٹہ، 15 منٹ، 1.5 گھنٹہ، 1 گھنٹہ 50 منٹ، 30 منٹ، 2 گھنٹے، کتنا بھی ٹائم وہ نکال لیں، تو مجھے امید ہے کہ 100 میں سے 75% لوگ جرم چھوڑ دیں گے انشاءاللہ۔ یا تو پھر میرا ایمان ہے، اور یا مجھے یقین ہے اپنے رب پہ کہ وہ انشاءاللہ پولیس افسران کی اس کاوش سے ہمارے معاشرے میں بہت ساری تبدیلی لے آئے گا اللہ خالق کائنات، اور بہت سارے خاندان جیلوں میں جانے سے بچ جائیں گے، اور ان کی بیگمات، ان کے بچے جو جیل کے باہر کندلے کے ساتھ لگ کے، وہ جو جنگلہ ہوتا ہے جدھر ملاقات کر رہے ہوتے ہیں، عورتیں، مرد، خواتین بہت مشکل سے گرمی سردی میں اپنے پیاروں سے ملنے جا رہے ہوتے ہیں، وہ اس سے بچ جائیں گے۔ وہ جیلوں کے باہر جو دھکے لگتے ہیں ان سے بچ جائیں گے۔ وہ جو بد نظری ہماری خواتین پہ لوگ ڈالتے ہیں، اپنی بری نظریں جو ڈالتے ہیں، اور ہمارے پیارے جیل میں ہوتے ہیں، ان کے پیارے جیل میں ہوتے ہیں، اور ہماری خواتین، ان کی خواتین بیچاری جیل کے باہر جاتی ہیں، بے پردگی ہوتی ہے، اس سے بچ جائیں گے۔ لہذا میری بڑی ہمبلی ریکویسٹ ہے کہ احکام بالا اس پہ ضرور غور کریں۔ میں پوری امید کے ساتھ آج کے پروگرام کو ختم کرتا ہوں کہ میری یہ آواز، اس پہ کوئی ایسا شخص، کوئی ایسا ہمارے ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ میں بیٹھا ہوا آفیسر ضرور امپلیمنٹیشن کرے گا اور کروائے گا، اور معاشرے کو اچھائی کی طرف لے کے جائے گا۔ میرا مقصد آج کا اصلاح تھا کہ ہر جرم کرنے والے کی اصلاح ضروری ہے۔ ہم نے پکڑ لیا اشتہاری، ہم نے پکڑ لیا وہ منشیات فروش، ہم نے پکڑ لیا وہ پتنگیں اڑانے والا یا بنانے والا، ہم نے اس کی اصلاح کرنی ہے، ہمیں اس کی اصلاح کرنی چاہیے۔ بہت شکریہ ناظرین، امید ہے کہ میرا آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آئندہ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔